نیو فیلکن ہاؤس گرامر اسکول اینڈ کالج میں اسٹوڈنٹس کاؤنسل کی جانب سے کریزی ڈے کا اہتمام کیا گیا، جس میں اسکول کی پرنسپل مسز فرت حارث صدیقی سمیت اساتذہ اور طلباء و طالبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر اسکول کی متعدد کلاسوں کو بھوت بنگلے کے طور پر سجایا گیا، جس میں طلباء و طالبات نے بھوتوں کا روپ بھی دھارا، جس کو شرکا نے بے حد پسند کیا اور سراہا، جبکہ چھوٹے بچوں نے مختلف گیتوں پر رقص پیش کیا اور معروف جادوگر علاء الدین نے اپنی جادوگریاں دکھا کر تقریب میں سماں باندھ دیا، جس سے بچے خوب لطف اندوز ہوئے۔ اس کے علاوہ اسکول میں بچوں کے لیے جمپنگ کیسل، واٹر فائٹ و دیگر کھیلوں سمیت فوڈ سٹالز بھی لگائے گئے تھے۔